अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो 11 बजे के ये बात का टाइम है। 11 बजे हमज़ा आ गया था। मैंने आपको बताया था ना कि उसके एग्ज़ाम्स चल रहे हैं, तो फिर वो 11 बजे जो है ना उसको छुट्टी हो जाती है। तो आके उसने इसी तरह अपना यूनिफ़ॉर्म और हर चीज़ जो है ना इस तरह यहाँ पे रख दी थी। रख क्या दी थी, बल्कि बच्चे जब स्कूल से आते हैं ना तो बैग और चीज़ें इस तरह फेंकते हैं ना, थके होते हैं ना। तो खैर मैंने उसके जो है ना स्कूल कार्ड और जो भी उसकी कैप और यूनिफ़ॉर्म सारा मैंने उठा लिया था चीज़ें, और फिर मैंने कहा चलो मैं झाड़ू जल्दी से लगा लेती हूँ। तो फिर मैंने यहाँ पे हमना के रूम में झाड़ू लगाया, और उसके बाद जो है ना फिर हादी के भी रूम में लगा लिया। तो कभी मैं पहले भी लगा लेती हूँ, तो आज जो है ना मैं हादी के थोड़े से कपड़े यहाँ पे बिखरे हुए थे, तो मैंने उसकी ना अलमारी फिर सेट कर दी थी। तो फिर मैंने उसकी अलमारी भी सेट की। तो अभी फिर मैं झाड़ू शाड़ू लगा दूँगी यहाँ पे, और उसके बाद फिर मैंने हमज़ा को नाश्ता बना के देना है, क्योंकि सुबह जो है ना वो कुछ भी नहीं खा के जाता। मैं बनाती भी हूँ ना तो ज़बरदस्ती भी उसको दूँ ना तो फिर नहीं खाता, फिर जो है ना गुस्सा करने लग जाता है। तो पता नहीं क्या, मैं शुरू से उसको देती हूँ लेकिन उसकी जो है ना बिल्कुल आदत बनी ही नहीं है। कभी कभार जो है ना मतलब कि उसका दिल हो तो फिर खा लेता है। तो खैर मैंने हमज़ा को नाश्ता दे दिया था, उसको फिर मैंने टीवी लगा के दे दिया। तो अभी मैं ऊपर आ गई थी छत पे। तो आज जो है ना धूप थी, कल बिल्कुल ही धूप नहीं थी, और आज भी ऐसे ही था। कभी जो है ना धूप आ जाती थी और कभी थोड़े से ना बादल बन जाते थे। तो मैंने कहा कि चलो मैं जो रज़ाइयाँ जो है ना इनको मैं धूप लगवा लूँ, क्योंकि काफ़ी टाइम से मैंने नहीं लगवाई थी। क्योंकि पिछले दिनों में आपको पता है इतनी ज़्यादा सर्दी पड़ी थी, इतनी ज़्यादा कि धूप तो जो है ना वो निकलती ही नहीं थी। तो फिर रज़ाइयाँ वगैरह जो है ना वो फिर बंदा कैसे डालता, तो फिर बिस्तर में ना अजीब सी एक स्मेल सी आ जाती है। तो आज धूप थी तो मैंने कहा चलो मैं इनको भी धूप लगवा लेती हूँ, और कपड़े कुछ मैं वॉश करके लाई थी वो भी मैंने डाल दिए। और ये ऑरेंज जो मैं कल लाई थी तो मैंने कहा चलो धूप में बैठ के ना खा लेते हैं। तो अच्छा, ऑरेंज ऑरेंज जो होते हैं ना ये मतलब कि मिलजुल के बैठ के खाए ना तो इतना मज़ा आता है ना, सारे मतलब कि ज़्यादा सारे लोग हों चाहे दो ही हों तो ज़्यादा मज़ा आता है कि गपशप करते और फिर इस तरह खाते हुए ना अच्छा लगता है। तो अकेले बैठ के ना वो अजीब सा लग रहा होता है, तो इसलिए ना ज़्यादातर चीज़ें पड़ी रह जाती है, बंदे का दिल ही नहीं करता कि खाए। और कोई साथ हो ना तो फिर खुद ब खुद ही दिल करता है कि हाँ चीज़ जो है ना उठाएं और खाएं। तो यहाँ पे फिर मैंने धूप में बैठ के जो है ना फिर ऑरेंज खाए, और उसके बाद मैंने लिए थे मटर। मैंने कहा चलो आज जो है ना आलू मटर बनाती हूँ, और साथ में ना पुलाव बना लूँगी मटर वाला। तो जहाँ पे फिर मैंने सारे बैठ के ना मटर छीली, और धूप इतनी तेज़ हो गई थी कि मुझे जो है ना इतनी ज़्यादा गर्मी लगने लग गई थी। तो फिर जो है ना मटर मैंने सारे यहाँ पे छील लिए थे। और मटर आजकल जो है ना पता नहीं मुझे लग रहा है, या आप लोग बताइएगा कि वाकई ऐसा है कि थोड़े थोड़े से ना मीठे हो गए हैं और गलते भी नहीं हैं इतनी जल्दी ना। तो पिछले दिनों मैंने बनाए थे तो बच्चे कह रहे थे कि मामा गले ही नहीं, हालांकि मैंने उनको अच्छी तरह भूना भी था। तो खैर फिर मटर मैंने यहाँ पे सारे जो है ना वो छील के तो फिर मैं नीचे चली गई थी। तो ये है कि नीचे जाके ना फिर ऊपर बैठ जाओ ना तो काफ़ी सारे काम नीचे रह जाते हैं। तो फिर मैंने कहा नहीं अभी धूप निकली हुई है तो थोड़ी देर जो है ना धूप में भी बैठना चाहिए। तो मटर मैं छील के नीचे ले आई थी, और उसके बाद मैंने अभी ना पानी भी रखा हुआ था ऊपर। मैंने कहा था हमज़ा को ना मैं नहला दूँगी, तो हमज़ा को भी मैंने नहला दिया था। फिर उसके बाद फिर मैंने खुद भी नहा लिया था। ऊपर से आई थी ना तो मेरा दिल कर रहा था ऐसे मैं ठंडे पानी से नहाऊं, लेकिन थोड़ी देर बाद जो है ना फिर मुझे थोड़ी सी नीचे ठंड लगने लग गई थी। तो फिर मैंने अपने लिए भी फिर बाद में पानी जो है वो गर्म कर लिया था। तो बस मैंने नहा के फिर उसके बाद जल्दी से मैं फिर सालन बनाने लग गई। तो फिर मैंने यहाँ पे ना आलू छील लिए थे, तो आलू मटर बनाऊंगी। और रोज़ जो है ना बिल्कुल समझ नहीं आती कि क्या बनाया जाए, बिल्कुल समझ ही नहीं आती। और इतनी बार मैंने चाट बनाया है बच्चों से पूछ के, ऐसे मशवरा करके ना सब घर वाले तो इतनी बार मैंने बनाया, लेकिन उसके मुताबिक ना बस 1 या 2 दिन ही चलता है, और फिर वही मसला कि आज क्या पकाएं। क्योंकि तब तो कह देते हैं कि ये बना लो वो बना लो, लेकिन फिर बाद में कहते हैं कि ये हमने नहीं खाना। तो खैर टमाटर ख़त्म हो गए थे तो शुक्र है ना, शुक्र है कि गली में ना टमाटर वाला आ गया था। तो मैंने फिर जल्दी से हमज़ा को पैसे दिए तो वो फिर ले आया था हमज़ा। तो इनके ऊपर इतनी ज़्यादा मिट्टी थी ना, तो फिर मैंने ना इनको वॉश कर लिया था अच्छी तरह। तो अभी मैं इनको बास्केट में डाल के रख लूँगी, फिर उसके बाद जो है ना फिर फ्रिज में रखूँगी। तो बस वही मेरा बेसिक मसाले जो मैं डालती हूँ, अब तो आपको भी पता चल गया होगा। वही नमक मिर्च हल्दी धनिया
ڈال کے میں نے مسالہ بھون لیا تھا ٹماٹر وغیرہ ڈال کے، اور اس کے بعد پھر میں ڈالوں گی مٹر اور آلو، اور اچھی طرح بھون کے پھر میں پانی ڈال دوں گی۔ اور میں تھوڑا سا نا پتلا بناتی ہوں، بہت زیادہ نہیں، لیکن تھوڑا سا میں شوربہ بناتی ہوں، کیونکہ مجھے نا شوربہ اچھا لگتا ہے، اور ہمارے گھر میں سارے شوق سے کھاتے ہیں۔ تو بس یہاں پہ میں نے پانی ڈال دیا تھا، اور ابھی میں اس کو پکنے کے لیے چھوڑ دوں گی۔ اور پھر اس کے بعد میں نے چائے بنا لی تھی، ہمنا بھی آ گئی تھی، تو پھر میں نے چائے بنا لی، اس کو بھی دی، اور پھر میں نے خود بھی چائے پی لی تھی۔ تو نہانے کے بعد نا پھر دل کرتا ہے کہ تھوڑی سی نا چائے پی لی جائے، تو پھر میں نے چائے جو ہے نا وہ بنا کے پی لی تھی۔ اور یہاں پہ پھر میں بیٹھ گئی تھی، اور آگ دیکھیں بالکل اس ٹائم نا اتنی کم ہوتی ہے نا گیس، تو میں نے ہلکی آگ پہ پھر پکنے کے لیے رکھ دیا تھا سالن کو۔ اور کپڑے کچھ میں نے اوپر ڈالے تھے، اور کچھ جو ہے نا میں نے نیچے بھی ڈال دیے تھے، تو اب میرا دل نہیں کر رہا تھا تو میں نے یہاں پہ ڈال دیے۔ تو پھر جو ہے نا میں نے اپنی چائے پی، اور اس کے بعد ابھی ٹائم ہو گیا تھا عصر کا، تو ابھی میں نماز پڑھوں گی عصر کی، پھر اس کے بعد پھر باقی کام جو ہے نا وہ کروں گی۔ جی جو نماز وغیرہ میں نے پڑھ لی، اور ابھی بس سالن بھی بن گیا تھا، اس میں میں نے دھنیا ڈال دیا اور تھوڑا سا گرم مسالہ ڈال دیا۔ تو دھنیا کے بغیر تو جو ہے نا سالن مجھے بالکل ہی اچھا نہیں لگتا، اور خاص کر شوربے والا تو بالکل ہی مجھے دیکھنے میں ہی نہیں اچھا لگتا۔ تو بس وقت کی بات ہوتی ہے، ایک وقت تھا کہ مجھے دھنیا اتنا برا لگتا تھا، اتنا برا لگتا تھا کہ جس سالن میں ہوتا تھا نا، تو بس میں کیا بتاؤں اب آپ کو کہ بس مجھے اچھا ہی نہیں لگتا تھا۔ لیکن اب مجھے دھنیا کے بغیر جو ہے نا سالن بالکل ہی نہیں اچھا لگتا۔ تو خیر ابھی میں نے پیاز ڈال دیے تھے ہلکے سے، میں نے کہا ان کو براؤن کروں، اور ابھی میں مٹر پلاؤ بناؤں گی، اور ساتھ میں نے چاول نکال لیے تھے، اور چاول میں نے بالکل بس تھوڑے سے ہی نکالے تھے، بس 1.5 گلاس چاول میں نے نکالے تھے، کیونکہ چاول آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے گھر میں ایک میں اور ہادی جو ہے نا وہی شوق سے کھاتے ہیں۔ تو ہادی نے بھی ابھی شام کو آ جانا تھا رات کو، تو اس کو میں نے پوچھ لیا تھا، تو اس نے کہا تھا کہ ماما جہاں پہ ہم نے بہت زیادہ مطلب کہ ایسی چیزیں کھائی ہیں تو آپ ہلکا پھلکا کچھ بنا لینا۔ تو پھر میں نے مٹر پلاؤ اس لیے بنایا تھا، تو میں نے کہا چلو ہادی کھا لے گا اور میں کھا لوں گی، اور پھر میرے ہسبینڈ کا اگر دل ہوا تو وہ کھا لیتے ہیں، ورنہ ہمنا اور حمزہ جو ہے نا وہ بالکل ہی ان کو نہیں پسند چاول نا۔ ہمنا کو اچھے لگتے ہیں، لیکن بس اس کا وہ پین کی وجہ سے نا پھر وہ ڈرتی ہے، وہ کھاتی نہیں ہے۔ تو پھر میں نے اپنے اور ہادی کے لیے بس بنا لیے تھے۔ تو میں پیاز جو ہے نا وہ براؤن کیے، اور اس کے بعد پھر میں نے مٹر ڈال دیے، بس اسی لیے کہ مٹر جو ہے نا وہ اچھی طرح گل جائے، اور ٹماٹر ڈال دیے، تھوڑی سی کالی مرچیں ڈال دیں اور ثابت والی، اور ایک بڑی الائچی ڈال دی، زیرہ ڈال دیا، اور باقی جو مسالے ہوتے ہیں وہ سارے ڈال کے، تو پھر میں نے اس میں جو ہے نا 3 گلاس ہی بس میں نے پانی ڈالا، کیونکہ آگ جو ہے نا سوری گیس جو ہوتی ہے نا اس وقت کم ہوتی ہے، تو میں نے زیادہ پانی نہیں ڈالا پھر، تو خیر 3 بھی برابر ہی تھا، ٹھیک تھا، تو پھر میں نے ڈال دیا۔ اور ابھی ٹماٹر جو ہے نا وہ میں فریج میں رکھ دوں گی، کیونکہ ان کا پانی جو ہے نا وہ سارا ڈرائی ہو گیا تھا، تو میں نے کہا جلدی سے میں ان کو بھی جو ہے نا فریج میں رکھ دوں۔ تو پھر اس کے بعد پانی میں بھی جو ہے نا ابھی بوائل آنا تھا، تو میں نے کہا پھر میں چاول ڈالوں گی، اور اتنی دیر میں نے کہا جلدی سے جو ہے نا میں سارے برتن واش کر لیتی ہوں۔ تو برتن جو ہے نا وہ سارا دن ہی ختم نہیں ہوتے، صبح سے اٹھتے ہیں اور رات سوتے وقت تک جو ہے نا میری اتنی کوشش ہوتی ہے نا کہ سوتے ہوئے کوئی برتن جو ہے نا وہ کچن میں نہ ہو، لیکن پھر بھی جب میں صبح اٹھتی ہوں نا تو ہادی جاگ رہا ہوتا ہے، یا میرے ہسبینڈ کبھی، تو وہ بھی دیر تک جاگتے بھی رہتے ہیں، کبھی سو جاتے ہیں، تو کبھی وہ جو ہے نا خود چائے بھی بنا لیتے ہیں اگر میں سو رہی ہوتی ہوں نا، تو پھر بھی صبح کچھ نہ کچھ برتن جو ہے نا وہ مجھے ضرور ملتے ہیں کچن میں۔ تو خیر اس کے بعد جو ہے پھر میں نے برتن سارے واش کر لیے، اور چاول پھر میں نے اس میں ڈال دیے، پانی جو ہے نا وہ ابل گیا تھا جو یخنی ہوتی ہے، اور پھر میں نے 2-3 جو ہے نا ثابت ہری مرچیں ڈال دیں، اور چاولوں کو پھر میں نے پکنے کے لیے رکھ دیا تھا۔ اور ابھی تھوڑا سا نا چولہا جو ہے نا وہ تھوڑا سا گندا ہو گیا تھا، تو اس کو میں ساتھ ہی جو ہے نا صاف کرتی رہتی ہوں، گرم بھی ہوتا ہے نا، کتنی بار میرا ہاتھ بھی جل جاتا ہے، لیکن بس میری عادت ہے کہ میں ساتھ کے ساتھ نا اس کے اوپر کپڑا لگاتی ہی رہتی ہوں، میں کہتی ہوں کہ بس ہر وقت صاف ہو، لیکن یہ بھی خواہش ہی رہ جاتی ہے بچے کبھی خود بھی کچھ نہ کچھ بنا رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہمارے گھر میں جو ہے نا حمزہ وہ بھی کچھ نہ کچھ بنا لیتا ہے اپنے لیے، یا پھر ہادی جو ہے نا وہ بھی تھوڑا بہت نا اپنے لیے کوکنگ کرتا رہتا ہے، تو وہ زیادہ تر وہ بھی کرتے ہیں، تو پھر چولہا جو ہے نا وہ تو ظاہر ہے پھر صاف نہیں کرتے، وہ تو اپنا
جو بھی کام ہوتا ہے وہ کر کے اور چلتے بنتے ہیں۔ اور میں پھر جب تھوڑی دیر کے لیے آتی ہوں، تھوڑا سا بھی کام آتی ہوں نا، تو میں دیکھ کے نا کبھی تو مجھے غصہ بھی آتا ہے، پھر میں کہتی ہوں کہ کیا کروں، تو بس میری عادت سے مجبور پھر میں جلدی سے نا چولہا فٹافٹ سے صاف کر کے اور چیز اٹھا کے چلی جاتی ہوں۔ تھوڑی دیر بعد آتی ہوں تو پھر وہی حال ہوتا ہے۔ تو خیر زندگی ایسے ہی ہے، اور ایسے ہی ہماری جو ہاؤس وائف ہوتی ہے نا، تو ان کی یہی لائف ہوتی ہے سارا دن۔ تو خیر ویڈیو یہاں تک تھی، اب میں شام کو رات کی نا یہ چائے بنا رہی تھی۔ اللہ حافظ۔